ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین گرامی دوست اور بزرگو بھائیو، کہ آپ یہ بیان سماعت فرما رہے ہیں کہ جوز نبوت کا صحیح مفہوم، جوز نبوت کا صحیح مفہوم کیا ہے دوستو؟ لیکن بعض علماء کے نزدیک جوز نبوت سے وہ نسبت مراد ہے جو عامہ مؤمنین کی ابتدائی استعداد کو، جو انا انبیاء علیہ السلام کی انتہائی استعداد سے ہے، چونکہ نوع بشر میں یہ ابتدائی استعداد نہایت ضعیف رکھی گئی ہے، اس ضعف کے علاوہ زہری حواس برے برے آوائے کر در پیش ہیں، اس لیے خدائے برتر کی رحمت نوازی نے انسان کے اندر ایسی فطرت ودیعت فرمائی ہے کہ عالم رؤیہ میں حسد استعداد اس کے حجاب استعداد اٹھ جاتی ہیں، تو ایسی حالت میں اس کا نفس جس چیز کی طرح بھی متوجہ ہو اس کا علم حاصل کر لیتا ہے. چنانچہ اس مناسبت سے جناب مخبر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے رؤیا کو مبشرات سے تعبیر فرمایا ہے.